لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. حاضرين جمعاء، بزرگوں، دوستوں اور خواتین ملت اسلامیہ، اللہ رب العالمین کا بہت بڑا احسان اور فضل و کرم ہم پر یہ ہے کہ اس نے ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے اپنے سب سے محبوب نبی و رسول امام الانبیاء خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی بنایا. ہم نے ایمان اور اسلام، عبادات کے طریقے، دنیا میں زندگی گزارنے کے اصول و ضوابط، ایک دوسرے کے ساتھ رہن سہن اور تعلقات کے ضابطے خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی سے سیکھے. ایک مرتبہ بعض دشمنان اسلام نے بطور مذاق سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے سامنے یہ کہا
کہ تمہارے نبی تو تم کو چھوٹی چھوٹی باتیں حتیٰ کہ قضائے حاجت تک کے آداب اور طریقے سکھاتے ہیں۔ تو صحابی رسول سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے ان کے سامنے اس بات کا برملہ اظہار کیا فخر کے ساتھ کہ ہاں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان چیزوں کو ہمیں سکھاتے ہیں، آپ نے ہی ہمیں سکھایا ہے کہ اگر پتھروں سے سنجا کرنا ہو تو تین پتھروں سے کم سے سنجا نہ کیا جائے، قضائے حاجت کے وقت پیشاب کرتے وقت خانہ کعبہ کی طرف رخ نہ کیا جائے، چہرہ نہ کیا جائے، نیز دائیں ہاتھ سے سنجا نہ کیا جائے، لید گوبر اور ہڈی سے سنجا نہ کیا جائے۔ مفہوم یہ ہے کہ پوری امت نے اپنے آپ کو مومن اور مسلمان کہلانے والوں نے جو کچھ بھی دینی اعتبار سے سیکھا ہے وہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی سے سیکھا ہے۔ آپ کی احادیث کی روشنی میں، آپ کے اقوال اور آپ کے افعال کی روشنی میں، اور آپ پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ قرآن مجید کی روشنی میں۔ اللہ کیوں نہ سیکھتے یا کیوں نہ سیکھیں، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے لیے اسوہ قرار دیا، نمونہ قرار دیا، آئیڈیل قرار دیا۔ فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، کہ جو اللہ کی امید رکھتا ہے، اللہ سے ملاقات کی امید رکھتا ہے، اللہ کے ثواب اور رحمت کی امید رکھتا ہے، اور جو یوم آخرت میں اچھے برتاؤ کی امید رکھتا ہے، عزت کی امید رکھتا ہے، اللہ کا زیادہ سے زیادہ ذکر و اذکار کرتا ہے، اس کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں بہترین نمونہ۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم کو جو دیں وہ لے لو، اور جس سے آپ منع فرمائیں اس سے تم باز آ جاؤ، اس کے قریب بھی مت جاؤ۔ نیز ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جوامع الکلم کے ساتھ بھیجا گیا۔ صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر انبیاء و رسل کے مقابلے میں اپنی بہت ساری خصوصیات کا ذکر فرمایا، اپنے امتیازات کا ذکر فرمایا، انہی میں ایک امتیاز اور ایک خصوصیت آپ نے یہ بیان فرمائی کہ بعثتو بجوامع الکلم، میں جوامع الکلم کے ساتھ بھیجا گیا ہوں، یعنی آپ کی باتیں، آپ کی نصیحتیں، آپ کے اقوال، آپ کی زبان مبارکہ سے نکلے ہوئے کلمات بہت زیادہ نہیں ہوتے تھے، لمبے چوڑے نہیں ہوتے تھے، بہت لمبی گفتگو آپ نہیں کرتے تھے، بلکہ آپ کی گفتگو انتہائی سادہ، واضح اور مختصر ہوتی تھی، لیکن ان مختصر الفاظ میں معانی کا پورا پورا سمندر ہوتا تھا۔ الفاظ کم ہوتے تھے لیکن وہ اپنی فصاحت کے اعتبار سے، بلاغت کے اعتبار سے، سلاست کے اعتبار سے، لوگوں کی سمجھ کے اعتبار سے، لوگوں کے دلوں میں اثر کرنے کے اعتبار سے بے مثال تھے، لافانی تھے، اور یہ چیز دنیا میں کسی کو بھی عطا نہیں کی گئی جو چیز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی۔ اور ایسا کیوں نہیں ہوتا، آپ کی نبوت، آپ کی رسالت قیامت تک کے لیے ہے، پوری انسانیت کے لیے ہے، انسانیت کے ہر ہر فرد کے لیے ہے، ایک عالم کے لیے بھی، ایک جاہل کے لیے بھی، ایک پڑھے لکھے کے لیے بھی، ایک امی
اور بغیر پڑھے لکھے کے لیے بھی، ایک بہت زیادہ ڈگریاں لینے والے کے لیے بھی اور ایک عام آدمی کے لیے بھی کہ جس کے پاس کوئی ڈگری نہ ہو، تعلیمی اعتبار سے کوئی صلاحیت نہ ہو، سب کے لیے امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت اور رسالت ہے، آپ کی نصیحتیں ہیں، آپ کا کلام ہے، آپ کی سیرت طیبہ ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے زبان کے اعتبار سے جو فصاحت اور بلاغت، جو سلاست، جو جامعیت اور جو تکلف سے بھرپور الفاظ اور کلمات اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے، وہ کسی اور کو عطا نہیں فرمائے گئے۔ یہ اتنی لمبی چوڑی توحید کا، تمہید کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں غور کرنا چاہیے آپ کی باتوں پر، آپ کے فرامین پر، آپ کے اقوال پر، آپ کی زبان مبارکہ سے نکلے ہوئے کلمات پر، اور ساتھ ہی ساتھ خطبوں پر، اور خصوصیت کے ساتھ اس خطبے پر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر پوری امت کو دیا تھا، صرف صحابہ کرام ہی کو نہیں، صرف ان لوگوں کو نہیں جو 100,000 سے زائد تعداد میں میدان عرفات میں یا منا میں یا حج کرنے میں آپ کے ساتھ تھے، بلکہ ان کو نصیحت کرتے ہوئے آپ نے انہی کے سامنے اور انہی سے کہا تھا اور فرمایا تھا، الا لیبلغ الشاہد الغائب، یہ میری نصیحتیں، یہ دنیا کو بتائے ہوئے میرے اصول اور میرے ضابطے، یہ صرف تم لوگوں کے لیے ہی نہیں ہیں، بلکہ یہاں پر جتنے لوگ موجود ہیں اور جو میری زبان سے، آپ کی زبان مبارکہ سے جو یہ الفاظ سن رہے تھے، آپ نے ان سے ان کو خبردار کرتے ہوئے اور ابھارتے ہوئے فرمایا تھا کہ یہاں موجود لوگ، ان لوگوں تک میرے ان کلمات کو، میری نصیحتوں کو پہنچا دیں جو یہاں پر حاضر نہیں ہیں اور جو یہاں پر موجود نہیں ہیں۔ اور اگر ہم غور کریں حجۃ الوداع کے مختلف مواقع پر انسانیت کو کی جانے والی نصیحتوں کا، تو ختم ہو جائے گا لوگوں کا وہ اعتراض جو لوگ اسلام پر کرتے ہیں، شریعت پر کرتے ہیں، دین اسلام پر کرتے ہیں، یا قرآن پر کرتے ہیں، یا نعوذ باللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر کرتے ہیں۔ یہ وہ کلمات ہیں، یہ وہ خطبہ ہے، یہ وہ الفاظ ہیں، یہ وہ نصیحتیں ہیں کہ جن کے بارے میں صحیح بخاری کی ایک حدیث کے مطابق جلیل القدر صحابی رسول حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہم بیان فرماتے ہیں، قسم کھا کر کہتے ہیں کہ والذی نفسی بیدہ انہا وصیتہ صلی اللہ علیہ وسلم لامتہ، کہ اللہ کی اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جو آپ نے خطبہ دیا، جو آپ نے نصیحتیں فرمائیں حجۃ الوداع کے موقع پر، وہ آپ کی امت کے لیے وصیت ہے، آپ کی وصیت ہے۔ ظاہر ہے آپ نے سن 10 ہجری میں حج کیا تھا، پوری زندگی میں آپ نے صرف ایک حج کیا، عمرے تو آپ نے کئی کیے لیکن حج صرف ایک کیا۔ حج کا اعلان کر دیا گیا سن 10 ہجری میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سال حج کریں گے، چنانچہ جب اعلان کیا گیا مختلف گاؤں میں، مختلف شہروں میں، مختلف جگہوں پر، مختلف قبائل میں، تو صحابی رسول حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ مختلف قبائل سے لوگ بڑی تعداد میں مدینہ آئے آپ کے ساتھ شریک ہونے کے لیے، اور جب آپ نے ذوالحلیفہ میں احرام باندھا، ظہر کی نماز کے بعد جب آپ احرام باندھ کر اوٹنی پر سوار ہو کر بیدہ پر ظاہر ہوئے لوگوں کے سامنے، اور جب آپ نے تلبیہ پکارا لبیک اللہم لبیک
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. جب یہ تلبیہ پکارا آپ نے حج کا احرام باندھا آپ اونٹنی پر سوار ہو کر جب لوگوں کے سامنے نمودار ہوئے تو جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ لوگوں کی اتنی بڑی تعداد تھی کہ جہاں تک میری نظر جاتی تھی آپ کے دائیں آپ کے بائیں آپ کے سامنے اور آپ کے پیچھے لوگ ہی لوگ مجھے نظر آ رہے تھے. بیان کیا جاتا کہ 100,000 سے زیادہ صحابہ کرام آپ کے ساتھ موجود تھے اس حج میں. حج تو ایک بہت بڑی تعداد 50-60 لاکھ کی تعداد, لیکن اس وقت اس زمانے میں جبکہ کوئی لاؤڈ سپیکر نہیں تھا, کوئی آواز پہنچانے والی چیز نہیں تھی, 100,000 سے زائد ایمان والوں کا, اہل ایمان کا, مسلمانوں کا اپنے اللہ سے اور اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں کا اجتماع آپ کے ساتھ تھا. وہ لوگ آپ کے ساتھ تھے کیوں؟ اس لیے کہ آپ نمونہ تھے, آپ آئیڈیل تھے. رب کائنات نے آپ کو قدوہ بنا کر اس امت کے لیے بھیجا تھا, اور اسی لیے صحیح مسلم کی ایک حدیث کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حجۃ الوداع میں فرمایا تھا کہ لتاخذوا مناسککم, لوگو حج کے مناسک, حج کے آداب, حج کے طریقے, چاہے وہ خانہ کعبہ کا طواف ہو, چاہے وہ صفا و مروہ کی سعی ہو, چاہے وہ حلق یا تقصیر ہو, چاہے جمرات کو کنکری مارنا ہو, چاہے منا میں وقوف ہو, چاہے عرفات کے میدان میں عبادت ہو, مشعر حرام, مزدلفہ, کنکریاں مارنا, طواف افاضہ, سعی بین الصفا والمروہ, قربانی, جو بھی حج کا رکن ہے, جو بھی حج کا فعل ہے, جو بھی حج کا عمل ہے, فرمایا تھا آپ نے مجھ سے سیکھ لو, کیونکہ جس طریقے سے دیگر عبادات میں وہی طریقہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں قابل قبول ہو سکتا ہے جس پر امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر ہو. اسی طریقے سے حج اور عمرہ کے سلسلے میں وہی طریقہ, وہی آداب, وہی اصول, وہی ضابطے, وہی عمل اور وہی فعل قابل قبول ہوگا جو پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حج میں کر کے لوگوں کو دکھایا, لوگوں کو اس کی تعلیم دی. تو آپ نے فرمایا تھا کہ لوگوں مجھ سے حج کے مناسک, حج کے آداب, حج کے اعمال, حج کے افعال سیکھ لو. ہو سکتا ہے اس سال کے بعد, اس حج کے بعد میں تمہارے ساتھ حج نہ کر سکوں, ممکن ہے پھر حج کرنے کا موقع مجھے نہ ملے. یہ کوئی عالم الغیب کی بات نہیں تھی یا علم غیب کی بات نہیں تھی. اگر علم غیب کی بات ہوتی تو آپ لعلی والا لفظ استعمال نہ کرتے کہ ممکن ہے, پھر تو آپ کہتے کہ آج کے بعد میں حج نہیں کر سکوں گا یا اس سال. آپ نے شک کا اظہار کیا تھا کہ ممکن ہے کہ اس سال کے بعد میں تمہارے ساتھ حج نہ کر سکوں, اس لیے سیکھ لو حج کے آداب, سیکھ لو حج کے طریقے, چنانچہ جو کچھ آپ نے اعمال اس وقت کیے, جو آپ نے طریقے لوگوں کو بتائے, آپ کو دیکھ کر لوگوں نے جو طریقے کیے. اور اسی لیے تو ایک مرتبہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے حجر اسود کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا, لوگ عجیب عجیب طرح کی بات کرتے ہیں, آج تو یہ بھی بات کی جاتی ہے نعوذ باللہ کہ اسلام بت پرستی کی دعوت دیتا ہے, اس نے بھی ایک پتھر کو قائم کر رکھا ہے نعوذ باللہ. ایسی بات نہیں, ان لوگوں کو سوچنا چاہیے اور پڑھنا چاہیے اسلام, پڑھنا چاہیے قرآن اور حدیث, اور پڑھنا چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور صحابہ کرام کی سوانح اور ان کے اعمال اور افعال. ہمارے لیے سب کچھ قرآن ہے,
ہمارے لیے سب کچھ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی آپ کے بتائے ہوئے طریقے ہیں، آپ کے بتائے ہوئے اصول ہیں، آپ کے بتائے ہوئے ضابطے ہیں۔ جو کچھ آپ نے بحیثیت نبی بتایا، بحیثیت رسول جو آپ نے کیا اور جس کی تعلیم دی، وہ ہمارے دل اور ہماری آنکھوں اور ہمارے عقیدے کا حصہ ہے، جز ہے، اور اس پر ایمان لانا اور اس کو ماننا ضروری ہے، چاہے دنیا کچھ بھی کہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے پہنچے حجر اسود کے پاس اور حجر اسود کو بوسہ دینا خانہ کعبہ کے طواف کے وقت، یا اگر یہ ممکن نہ ہو سکے تو اس کی طرف اشارہ کرنا، یہ مسنون۔ جب پہنچے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ حجر اسود کے پاس، تو انہوں نے حجر اسود کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں جانتا ہوں تو ایک پتھر ہے، نہ تو نفع دے سکتا ہے نہ نقصان دے سکتا، تو نفع و نقصان کا مالک نہیں ہے۔ اگر میں نے اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھ کو بوسہ دیتے ہوئے نہیں دیکھا ہوتا تو میں بھی تجھے بوسہ نہیں دیتا، میں بھی تجھے بوسہ نہیں دیتا۔ اس لیے حج کے ارکان، عمرے کے ارکان، طواف سے لے کر حجر اسود کو بوسہ دینے کے سے لے کر طواف وداع تک جتنے بھی ارکان کیے جاتے ہیں، وہ سب وہ ہیں جو ہم نے، جو اس امت نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیکھے۔ اور یاد رکھیں، حج کرتے ہوئے یا عمرہ کرتے ہوئے اگر کوئی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال کو، آپ کے طریقے کو، آپ کے بتائے ہوئے قول کو، آپ کی بتائی ہوئی نصیحتوں کو سامنے نہیں رکھتا اور اس اہم عبادت میں بھی اس طرح سے کام نہیں کرتا جو آپ کے بتائے ہوئے ہیں، تو وہ سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن حج یا عمرے کا رکن قرار نہیں دیا جا سکتا، وہ حج یا عمرے کا عمل نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے عمرے کے طریقے سکھائے، آپ نے حج کے طریقے سکھائے، تو آپ نے کیا حج، اور حج کے موقع پر آپ نے جو نصیحتیں فرمائیں، جس کو خطبہ حجۃ الوداع کہا جاتا ہے، حجۃ الوداع کا خطبہ آپ نے عرفات کے میدان میں بھی صحابہ کرام کو خطبہ دیا، اور خطبہ دیا جاتا ہے زوال آفتاب کے بعد، پہلے خطبہ اور خطبے کے بعد ظہر اور عصر کی نماز ایک ساتھ جماعت تقدیم قصر کے ساتھ، اور اس کے بعد عبادات۔ ہمیں پڑھنا چاہیے، ہمیں سوچنا چاہیے، ہمیں ان خطبات پر، اس خطبے پر غور کرنا چاہیے۔ نیز آپ نے اور اسی حج میں جن جن مواقع پر امت کو نصیحتیں کی، ان میں غور کرنا چاہیے ہے کیا، اگر دیکھیں تو پوری انسانیت کا خلاصہ ہے۔ یہ وہ خطبہ تھا، ایسے ہی نہیں کہہ دیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس نے قسم کھا کر آپ کے خطبے کو اور آپ کی نصیحتوں کو کہ یہ امت کے لیے آپ کی وصیت، آپ نے اظہار کیا تھا کہ شاید آج کے بعد، اس سال کے بعد میں حج نہیں کر سکوں گا، اور ہم اور آپ جانتے ہیں جب کوئی آدمی کسی کو الوداع کہتا ہے یا کوئی کہیں جاتا ہے تو وہ نصیحتیں کرتا ہے جو ایک طرح سے اس کی پوری زندگی کا خلاصہ ہوتی، پوری زندگی کا خلاصہ، سب کچھ وہ بتا دینا چاہتا ہے مختصراً، تاکہ میرے بعد میری اولاد کو، میرے گھر والوں کو اپنی زندگیاں گزارنے میں کوئی پریشانی نہ ہو۔ یہ تو وہ نبی اور رسول ہیں جن کو خاتم النبیین بنایا گیا، جن کو پوری انسانیت کے لیے نبی بنایا گیا، پوری انسانیت کے لیے رسول بنایا گیا، پوری انسانیت کے لیے نمونہ بنایا گیا، پوری انسانیت کے لیے قدوہ بنایا گیا۔ جن چیزوں کا آپ نے اپنی جن خصوصیات کا ذکر اپنی امت کے سامنے کیا، ان میں سے آپ کی ایک خصوصیت یہ بھی
آپ نے فرمایا کہ مجھ سے پہلے جو نبی اور رسول بھیجے جاتے تھے وہ کسی خاص قوم کی طرف بھیجے جاتے تھے، وَبُعِثْتُ إِلَى النَّاسِ عَامَّةً، میں پوری انسانیت کے لیے، پوری اولاد آدم کے لیے نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں. اس لیے حجۃ الوداع کے موقع پر جو آپ نے نصیحتیں کی تھیں وہ صرف مکہ والوں کے لیے نہیں تھی، وہ صرف عربوں کے لیے نہیں تھی، وہ صرف اہل حجاز کے لیے نہیں تھی، بلکہ آپ نے اس میں ایوہ الناس کہہ کر لوگوں کو مخاطب کیا تھا، پوری انسانیت کو آپ نے مخاطب کیا تھا. اور اگر غور کریں تو اس میں توحید بھی ہے، اس میں اللہ کی عبادتوں کا ذکر بھی ہے، اس میں ان لوگوں کا جواب بھی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ یہ اسلام، یہ قرآن، ان کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عورتوں کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتے، یہ عورتوں کو باندھی سمجھتے ہیں، یہ عورتوں کو لونڈی سمجھتے ہیں، یہ عورتوں کو پیر کی جوتی سمجھتے ہیں. نہیں، بلکہ اسی موقع پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے بارے میں بھی اپنی پوری امت کو وصیت کی. اسی موقع پر آپ نے لوگوں کو امن کا درس بھی دیا تھا، خون ریزی سے منع کیا تھا، ایک دوسرے کی عزت و آبرو اور مال کی حفاظت کرنے کی بھی آپ نے تلقین کی تھی. اسی موقع پر آپ نے انسانیت کو، اولاد آدم کو، ان کی حیثیت بھی یاد دلائی تھی کہ تم کیا ہو، کس کی اولاد ہو، تمہارا باپ کون ہے، تمہاری ماں کون ہے، تم کو پیدا کس نے کیا ہے، لہذا زندگی تمہاری تمہیں کیسی گزارنی چاہیے. یہ سب کچھ ہے اس خطبے میں جس کو ہم حجۃ الوداع کا خطبہ کہتے ہیں، جس کو امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے سامنے بیان کیا. خطبے کا وقت ختم ہو گیا، انشاءاللہ آئندہ اللہ نے توفیق دی تو اس خطبے کا نص اور اس کے معنی اور مفاہیم اختصار کے ساتھ ہم آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے، جن کا مقصد صرف یہ ہوگا کہ ہم ایک تو اپنے دلوں میں اس بات کو بٹھا لیں کہ ہم مومن ہیں، ہم مسلمان ہیں. اور مومن اور مسلمان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اللہ کی توحید کو مانا ہے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور آپ کی رسالت پر ہم ایمان رکھتے ہیں، اور ہمارے لیے نمونہ، قدوہ اور زندگی کے اصول و ضوابط اگر ہو سکتے ہیں تو صرف دو ہی چیزوں میں ہو سکتے ہیں، یا تو اللہ کے قرآن میں یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث. چاہے وہ احادیث آپ کی قولی ہوں، آپ کی احادیث فعلی ہوں، یا تقریری ہوں کہ آپ کی حیات مبارکہ میں صحابہ کرام نے آپ کے ساتھ اعمال کیے اور آپ نے ان سے منع نہیں فرمایا، یہ ہمارے لیے حرز جان ہے. ہمیں اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہونا چاہیے، اور ہر ہر عبادت میں ہم قرآن کو اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی احکام و فرامین کو اپنے سامنے رکھیں. نیز ہم غور کریں ان وصیتوں پر جو وصیتیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حج میں، جس کو حجۃ الوداع کہا جاتا ہے، اس نے آپ نے امت کو کی، اور ان کے مطابق غور کریں کہ کیا واقعی ہماری زندگی، ہمارے شب و روز، ہماری یہ حیات مستعار اور دنیا میں ہماری سانسیں اسی انداز میں چل رہی ہیں، اسی انداز میں ہماری زندگی گزر رہی ہے، یا ہم نے وہ ڈگر چھوڑ دی ہے، وہ پٹری چھوڑ دی ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 23 سال میں قرآن کی روشنی میں اپنی حیات مبارکہ کے ساتھ ہمارے لیے قائم کی، اور خاص طور سے حجۃ الوداع میں جو آپ نے ہمارے لیے قائم کی. اگر چھوٹ گئی ہے تو آئیں اس ڈگر پر،
آئیں اسی پٹری پر، آئیں اسی لائن پر، ورنہ وہ جو ایکسیڈنٹ ہوگا وہ دنیا کے بھیانک ترین ایکسیڈنٹوں سے بھی زیادہ بھیانک ترین ہوگا. اس میں نہ ہماری دنیا صحیح رہ سکتی ہے اور نہ ہماری آخرت صحیح رہ سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین و ایمان کے اصول و ضوابط کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن و حدیث سے محبت کی توفیق عطا فرمائے، انہی دونوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے اللہ اور اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم.